السلام علیکم ایوری ون، کیسے ہیں سب؟ امید ہے سب لوگ خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آج ہم بات کر رہے ہیں نوویج کی، یہ ٹاپ ریٹڈ میرے پاس ہے بلیمش کریکشن 24 آورز کے اندر ہی آپ کے جو بلیمش ہوتے ہیں فیس پہ اس کو کنٹرول کرنے میں بڑوں کے ایکنی کے لیے جو اڈلٹ ایکنی سٹارٹ ہو جاتی ہے اور آپ کے فیس پہ جتنا بھی بریک آؤٹ وغیرہ ہوتے ہیں یہ اس کے لیے بیسٹ پروڈکٹ ہے۔ اور زبردست چیز یہ ہے کہ اس کے اندر جو ہے نا سیلسیلک ایسڈ ایڈ ہے، جو کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ سیلسیلک ایسڈ جو ہے یہ ہماری جو اسکن کا ہے آئل اور باقی جو پرابلمس ہوتی ہیں، اسکارز ہوتے ہیں جو اسکن پہ، بریک آؤٹس ہو رہے ہوتے ہیں دیکھا، اس کے بعد میں نے کہا کہ میں آپ کے ساتھ بھی جو ہے نا اسے شیئر کر دوں۔ تو بہت زبردست پروڈکٹ ہے، بڑی ہی زبردست طریقے سے یہ کام کرتی ہے۔ نوویج کی جتنی بھی رینج ہے بہت ہی آسان ہے اور باقی آپ کی جو ہے نا اسکن کو انسٹنٹلی جو ہے نا چینج۔ اور یہ جو ہے یہ اسپیشلی بنائی بھی اس لیے گئی ہے کہ مطلب جتنے بھی آپ کے فیس پہ جو بلیمش ہوتی ہے ان کو ختم کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ آپ کا آئل جو ہوتا ہے، آئل کی پروڈکشن ہوتی ہے، بیلنس کرتی ہے اس کو، آپ کے پورس کو کلیریفائی کرتی ہے۔ اور جب آپ اس کو، جب بھی آپ کا کوئی بھی چھوٹا سا بھی بلیمش بنتا ہے اور پمپل بنتا ہے، اگر آپ اس کے اوپر بھی اسی وقت اس کو جو ہے نا اس کو یوز کر لیں تو 24 آورز کے اندر اندر جو ہے نا آپ کا وہ پمپل فنش ہو جاتا ہے اور بلیمش بھی جو ہوتے ہیں چھوٹے چھوٹے سارے وہ اس سے ختم ہو جاتے ہیں 24 آورز کے اندر جو ہے نا۔ جیسے اس کے اوپر میں مینشن ہے 24 آور بلیمش کریکشن ٹارگیٹڈ، تو یہ باقی ہی ٹارگیٹ کرتا ہے اور 24 آورز میں جو ہے نا اس سے آپ کی جتنی بھی فنگل انفیکشن ہوتی ہے، بیکٹیریل انفیکشن ہوتی ہے، یہ اس کو ریڈیوس کرتا ہے اور بہت زبردست طریقے سے جو ہے نا آپ کی جو ریڈنیس ہو رہی ہوتی ہے فیس پہ عجیب سا مطلب ہو جاتا ہے، کیونکہ پمپل بن کر عجیب مطلب فیل ہو رہا ہوتا ہے۔ تو یہ اس آفرڈ جو ہے نا سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے بڑی زبردست پروڈکٹ ہے۔ میں آپ کو اوپن کر کے دکھا دیتی ہوں، یہ بھی میڈ ان پولینڈ ہے، آئی تھنک میڈ ان یو کے ہے، یہ پولینڈ نہیں، یہ میڈ ان یو کے ہے، ڈیزائن ان سویڈن بٹ میڈ ان یو کے۔ یہ اس طرح کی ٹیوب فارم میں آتی ہے، آپ کو کلیئر سو رہا ہے ویڈیو، اور اس طرح سے اس کی نوزل بنی ہوئی ہوتی ہے۔ اور ٹیکسچر اس کا اگر میں آپ کو کہوں تو کر دوں لائٹ آئی ہے، آج یہ اس طرح کی اس کی کنسسٹنسی ہے، نان گریسی ہے، بالکل بھی اسٹکی نہیں ہے، بہت ایزیلی جو ہے نا آپ کی اسکن میں ایبزارب ہو جاتا ہے۔ اور 24 آورز کے اندر اندر جو ہے نا آپ کی اسکن سے کمپلیکشن آپ کا فیئر کرتی ہے اور جو بھی آپ کے جو بلیمش ہوتے ہیں یہ ان کو بالکل ایسے جیسے میجک کی طرح جو ہے نا یہ گائڈ کر دیتی ہے۔ موسٹ آف دا ٹائم یہی ہوتا ہے، بہت زیادہ لیڈیز کا بھی یہی ہوتا ہے کہ ایک دم سے اگر کہیں جانا ہو یا کوئی فنکشن آ رہا ہو تو جی ہمارے فیس پہ ابھی صبح ہم نے مہندی میں جانا فرینڈ کی تو ابھی جی پین پمپل بن گیا، تو اس سچویشن کو کنٹرول کرنے کے لیے تو یہ بڑی زبردست پروڈکٹ ہے۔ بس آپ نے اس کو رات کو لگا کے سو جائیں یا دن میں بھی لگا لیں، جیسے ہی کوئی بلیمش بنتا ہے آپ اس کو جو ہے نا کلین کریں فیس کو اپنے اور اوپر آپ یہ اپلائی کر لیں تو 24 آورز کے اندر جو ہے نا ان شاء اللہ گارنٹیڈ ہے یہ آپ کا وہ بلیمش، آپ کا وہ پمپل بالکل وینش ہو جاتا ہے۔ اگر بہت بڑے ہوں تو وہ مطلب تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ ہلکا رہتا ہے، یہ نہیں کہ بالکل میجک کی طرح آپ کل کو کہیں گے جی آپ نے بولا تھا کہ غائب ہو جاتا ہے، غائب نہیں ہوگا، لیکن یہ ہوتا ہے کہ اس کی ریڈنس کم ہو جائے گی، اس کی جو سویلنگ تھوڑی ہوتی ہے اور وہ جو بڑا بہت نظر آ رہا ہوتا ہے وہ اس کو کنٹرول کر لیتا ہے، اس کو وہیں پہ مطلب نا اس کو زیادہ بڑھنے نہیں دیتا، وہیں اس کو کم کرنا
50 की है, लेकिन ये 999 में आपको मिल जाएगी। तो वाई नॉट टेक अ लुक ऑफ स्किन डेस्टिनी। सो जरूर इसको ट्राई कीजिए एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिए। अगर सब्सक्राइब किया हुआ है और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें अगर वो भी नहीं किया तो ये काम भी आप कर लीजिए। रियली थैंकफुल होंगे आपकी। जरूर इसको ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। आपके कमेंट्स जो है वो बहुत मैटर करते हैं मेरे लिए, जरूर कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपने सारी सोशल मीडिया की डिटेल और शिपिंग की जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो सब आपको वहाँ से मिल जाएगी इंशाल्लाह। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इसको ज़रूर ज़रूर जो है ना ट्राई ज़रूर कीजिएगा इसको और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। याद रखिएगा।